کو بجلی فراہم نہیں کی جا رہی پانچ روز سے بجلی کی فراہمی معطل ہے اور ان طالبات کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے پانچ روز گزر چکے ہیں لیکن کالج کو بجلی فراہم نہیں کی جا رہی ہے اسی کے پیش نظر سر سید گرلز کالج کی طالبات اس وقت سراپا احتجاج ہیں اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر بجلی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے انفاس کھوکھر وقت نیوز کے نمائندہ ہمارے ساتھ ہیں انفاس پانچ روز گزر گئے ابھی تک بجلی فراہم نہیں کی گئی ہے وزیراعلیٰ سندھ تو بڑے ایکٹیو ہیں کیا ان تک یہ بات نہیں پہنچی انفاس سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کراچی سے خبر ہے کراچی میں سر سید گرلز کالج کی طالبات کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وقت نیوز کے ٹیلی ویژن سکرین پر یہ طالبات سراپا احتجاج ہیں کیونکہ پانچ روز گزر چکے ہیں لیکن ان طالبات کے کالج میں بجلی فراہم نہیں کی جا رہی ہے پانچ روز سے بجلی کی سپلائی معطل ہے بجلی فراہم نہیں کی جا رہی ہے اور ان طالبات کو درس و تدریس کے عمل میں سخت مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے گرمی کا موسم ہے اور اس موسم میں طالبات کو تعلیم کے حصول میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کراچی کے سر سید گرلز کالج کی یہ طالبات ہیں جو کہ سراپا احتجاج ہیں